اللہ کے رسول کہہ رہے ہیں کہ وہ نکاح بہترین نکاح ہے جو نکاح کم سے کم خرچے پر ہو. اس کا اپوزٹ کیا ہوتا؟ وہ نکاح بدترین نکاح ہے جو نکاح زیادہ سے زیادہ خرچے پر ہو. نبی کہہ رہے ہیں بہترین نکاح وہ جو کم خرچے والا. لیکن آپ کا سماج کیا کہہ رہا ہے؟ آپ کا سوسائٹی کہہ رہا ہے, آپ کے رشتہ دار, آپ کے خاندان والے کہہ رہے ہیں جو نکاح زیادہ سے زیادہ خرچے والا ہو وہ بہترین نکاح ہے. دیکھیے آپ, لوگ بتاتے بھی ہیں کہ فلاں صاحب نے اتنی بڑی شادی کی تھی, چار قسم کے پکوان لگائے تھے انہوں نے, وہ بڑا شادی خانہ لیا تھا انہوں نے. یعنی سماج کہہ رہا ہے جو نکاح میں زیادہ سے زیادہ خرچہ ہو وہ نکاح بہترین نکاح, جبکہ وہ نکاح بدترین نکاح ہے. بہترین نکاح تو وہ ہے نبی کے معنوں میں جو نکاح کم سے کم خرچے کی بنیاد پر ہو.